अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम आपको लेकर जा रहे हैं दो ऐसे जापान के शहर जहां इंसानियत ने अपनी ही इजादात से ख़ुद को जला डाला। ये एक ऐसी सुबह थी जो हमेशा के लिए तारीख़ का रुख बदल गई। एक ऐसा दिन जब सूरज के साथ नहीं बल्कि आग और धुएं के बादलों के साथ रोशनी हुई। एक लम्हा जिसने लाखों ज़िंदगियां ख़त्म कर दीं। ये कहानी है जापान के दो शहरों हिरोशिमा और नागासाकी की। तो नाजरीन, आखिर अमेरिका ने जापान पर एटम बम क्यों गिराया? हिरोशिमा और नागासाकी पर किस तारीख को हमला हुआ? बम गिरने के बाद कितने लोग मारे गए? जापान ने इसके बाद क्या रद्दअमल दिया? एटम बम के असरात आज तक क्यों बाकी हैं? और सबसे बड़ा सवाल, क्या ये हमले ज़रूरी थे या महज ताकत का मुजाहिरा? पहला निशाना हिरोशिमा। 6 अगस्त 1945 की सुबह जापान के शहर हिरोशिमा पर एक अमेरिकी तैयारा एनोला गे परवास कर रहा था। इसके पीठ में एक मोहलक हथियार छुपा था जिसका नाम था लिटिल बॉय। ये दुनिया का पहला एटम बम था जो किसी शहर पर गिराया गया। सुबह के 8:15 पर यह बम हिरोशिमा के ऊपर फटा। एक लम्हे में शहर का दर्जा हरारत 4000 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। करीबन 80,000 लोग मौके पर ही जलकर राख हो गए। हज़ारों लोग जख्मी, अंधे और झुलसे हुए लोग हर तरफ चीख रहे थे। ये मंजर किसी क़यामत से कम न था। इसके बाद नागासाकी, दूसरा जख्म। हिरोशिमा के सिर्फ 3 दिन बाद 9 अगस्त 1945 को अमेरिका ने दूसरा बम नागासाकी पर गिराया। इस बम का नाम था फैट मैन। नागासाकी का शहर पहाड़ों में घिरा हुआ था, लेकिन इसके बावजूद तबाही खौफनाक थी। तकरीबन 40,000 लोग फौरी तौर पर मारे गए और अगले महीनों में 70,000 से ज़ायद तबाहकारी की वजह से हलाक हुए। ये बम हिरोशिमा से ज़्यादा ताकतवर था और इसने शहर को एक लम्हे में मिटा दिया। बमबारी के बाद ना सिर्फ इंसान बल्कि ज़मीन, पानी और हवा सब जहरीले हो गए। तबाहकारी रेडिएशन ने ज़िंदा बच जाने वालों को उम्र भर के लिए बीमार कर दिया। बच्चे माजूर पैदा होने लगे, कैंसर फैल गया और लोग नफसियाती सदमात में मुब्तला हो गए। ये असरात आज तक इन इलाकों में महसूस किए जाते हैं। 9 अगस्त के हमले के सिर्फ 6 दिन बाद जापान ने हथियार डाल दिए। 15 अगस्त 1945 को शहंशाह हिरोहितो ने रेडियो पर कौम से खिताब किया और दूसरी आलमी जंग का खात्मा हुआ। दुनिया ने सुख का सांस तो लिया, मगर इंसानियत हमेशा के लिए शर्मिंदा हो गई। जिंदा बच जाने वाले हेबा कोशा हिरोशिमा और नागासाकी के जिंदा बच जाने वाले आज भी खुद को हेबा कोशा कहते हैं, यानी वो लोग जिन पर बम गिरा। इनमें से कई ने अपनी ज़िंदगियां अमन के पैगाम के लिए वक्फ कर दी और आज भी दुनिया को याद दिलाते हैं कि एटम बम किसी कौम को नहीं बचाता बल्कि पूरी इंसानियत को जला देता है। इन हमलों के बाद दुनिया ने पहली बार एटमी ताकत की तबाही देखी। अमेरिका और सोवियत यूनियन ने एटमी दौड़ शुरू की, लेकिन हिरोशिमा और नागासाकी हमेशा याद दिलाते रहे कि जंग जीतने के बावजूद इंसानियत हार गई थी। आज के वक्त में हिरोशिमा और नागासाकी दोनों शहर जापान में अब भी मौजूद हैं, मगर इनकी हालत आज बिल्कुल बदल चुकी है। आज हिरोशिमा एक पुरअमन, जदीद और ख़ूबसूरत शहर है। तबाही के करीबन 80 साल बाद ये शहर दोबारा तामीर किया गया और आज ये जापान के सबसे साफ़ और मुनज़्ज़म शहरों में शुमार होता है। यहाँ एक ख़ास जगह जिसे कहते हैं हिरोशिमा पीस मेमोरियल पार्क। इसी पार्क में मौजूद है एटम बम गुंबद। ये वो इमारत है जो बमबारी के बाद जुज़ई तौर पर बच गई थी और आज जिसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट करार दिया गया है। ये जगह दुनिया भर के सियाहों के लिए अमन की अलामत है। हर साल 6 अगस्त को यहाँ एक अमन की तकरीब, पीस सेरेमनी मुनक्किद की जाती है, जिसमें हज़ारों लोग शिरकत करते हैं और बमबारी में हलाक होने वालों को याद किया जाता है। और दूसरी तरफ नागासाकी भी आज एक खूबसूरत साहिली शहर बन चुका है। ये जापान के केशु जजीरे में वाक़या है। यहाँ भी आज एक यादगार मौजूद है, नागासाकी पीस पार्क। इसी पार्क में एक बड़ा मुजस्मा है, पीस स्टैचू, अमन का मुजस्मा।
جو امن، دعا اور انسانیت کی بقا کی علامت ہے۔ شہر میں ایٹامک بوم میوزیم بھی موجود ہے، جہاں وہ تصویریں، چیزیں اور بیانات محفوظ کیے گئے ہیں جو اس قیامت خیز دن کی یاد دلاتے ہیں۔ ہیروشیما اور ناگاساکی اب دنیا کو امن اور نیوکلیئر ہتھیاروں کے خاتمے کا پیغام دیتے ہیں۔ یہ دونوں شہر ہر سال اقوام متحدہ میں بھی پیغام بھیجتے ہیں کہ دنیا میں کبھی دوبارہ ایٹم بم نہ استعمال ہو۔ ناظرین، آج ہیروشیما کی کل آبادی قریباً 11 لاکھ 1.1 ملین کے قریب ہے۔ یہ شہر جاپان کے سب سے بڑے 10 شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں زیادہ تر لوگ شہری اور صنعتی زندگی گزارتے ہیں۔ تعلیم: ہیروشیما کو آج پیس ایجوکیشن سٹی کہا جاتا ہے۔ یہاں کی یونیورسٹیاں امن، سائنسی ترقی اور بین الاقوامی تعلقات پر خاص زور دیتی ہیں۔ آج تعلیمی ادارے: ہیروشیما یونیورسٹی جاپان کی مشہور قومی یونیورسٹیوں میں سے ایک۔ ہیروشیما سٹی یونیورسٹی، ہیروشیما انسٹی ٹیوٹ آف ٹیکنالوجی۔ یہ شہر ہر سال ہزاروں بین الاقوامی طلباء کو اسکالرشپ کے تحت پڑھنے کے مواقع فراہم کرتا ہے۔ شہر میں جدید ٹرانسپورٹ اسٹریٹ کار نیٹ ورک موجود ہے جو جنگ کے فوراً بعد بھی چلایا گیا تھا۔ ہیروشیما ایئرپورٹ، پیس میموریل پارک، ہیروشیما کیسٹل، ہونڈوری اسٹریٹ جدید جاپان کی خوبصورتی دکھاتے ہیں۔ پورا شہر گرین انرجی اور ماحول دوست تعمیرات کی مثال بن چکا ہے۔ ہیروشیما کی معیشت صنعت کار، مینوفیکچرنگ اور ٹورزم پر مبنی ہے۔ انڈسٹریل پاور: شہر کو جاپان کا ہب بھی کہا جاتا ہے۔ ناگاساکی کی موجودہ آبادی قریباً 3.5 لاکھ کے قریب ہے۔ جنگ کے بعد آبادی کچھ کم ہوئی مگر اب مستحکم ہے۔ یہ شہر پہاڑوں اور ساحلوں کے درمیان آباد ہے جس سے اس کی خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے۔ کیتھولک اسکولز: ناگاساکی انسٹی ٹیوٹ آف اپلائیڈ سائنس، ناگاساکی یونیورسٹی بہترین تعلیمی ماحول فراہم کرتے ہیں۔ ناگاساکی کی معیشت شپ بلڈنگ، جہاز سازی، ٹورزم، سیاحت اور فشنگ انڈسٹری پر مبنی ہے۔ شہر جاپان کے سمندری دفاع اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ دونوں شہر جو کبھی مکمل اندھیرے اور آگ میں جل گئے تھے، آج راتوں کو روشنی، موسیقی اور امن کی خوشبو سے بھرے ہوئے ہیں۔ ہیروشیما نائٹ لائف: جہاں کبھی دھواں اور خاک تھی، آج وہاں روشنیوں کے جھلمٹ ہیں۔ ہیروشیما کی رات اب خوف کی نہیں بلکہ زندگی کی علامت ہے۔ ناگاریکاوا ڈسٹرکٹ: یہ ہیروشیما کا سب سے مشہور نائٹ لائف ایریا ہے۔ یہاں سینکڑوں ریسٹورنٹس، کیفے، نائٹ کلب، جاز بارز اور شوز وغیرہ ہوتے ہیں۔ مقامی لوگ اور سیاح یہاں جاپانی کھانوں، میوزک اور ہنسی مذاق میں رات گزارتے ہیں۔ ناظرین، اب ہیروشیما ایک ہائی ٹیک اسمارٹ سٹی بن چکا ہے۔ یہاں کی عمارتیں ارتھ کویک ریزسٹنٹ، زلزلہ برداشت ڈیزائن میں بنائی گئی ہیں۔ 5G انٹرنیٹ، اسمارٹ شہر میں ٹرانسپورٹیشن سسٹمز اور AI سیکیورٹی کیمراز نصب ہیں۔ شہر کا ریسائکلنگ ریٹ قریباً 82% ہے، یعنی دنیا میں سب سے زیادہ صفائی والے شہروں میں سے ایک۔ ندیوں کے کنارے سائیکلنگ پاتھس اور پبلک گارڈنز موجود ہیں۔ درختوں کی تعداد 1.5 ملین سے زیادہ ہے، یعنی فی فرد ایک سے زائد درخت۔ ناظرین، ہیروشیما اور ناگاساکی کی کرنسی کا نام جاپانیز ین ہے۔ ایک جاپانی ین قریباً 1.8 پاکستانی روپے، 100 جاپانی ین قریباً 180 روپے پاکستانی۔ پاکستانی شہریوں کے لیے جاپان کا سفر کرنے کے لیے ویزا لازمی ہے۔ ویزا حاصل کرنے کے لیے آپ کو جانا ہوگا ایمبیسی آف جاپان اسلام آباد یا قونصلیٹ جنرل آف جاپان کراچی۔ ویزا کی اقسام: ٹورسٹ ویزا، سیاحتی ویزا، عام سیاحوں کے لیے، بزنس ویزا، کاروباری دورے کے لیے، اسٹوڈنٹ ویزا، تعلیم کے لیے، ورک ویزا، روزگار کے لیے۔ باقی تفصیلات آپ ایمبیسی سے لے سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی جاپان کے دو تاریخی شہروں ہیروشیما اور ناگاساکی کی مکمل کہانی، جہاں انسانیت نے تباہی بھی دیکھی اور امن کا نیا سفر بھی شروع کیا۔ آج یہ دونوں شہر جاپان کے ترقی یافتہ، صاف ستھرے اور پرامن شہروں میں شمار ہوتے ہیں، جہاں راتوں کی رنگینی، تعلیم کا معیار اور جدید ٹیکنالوجی سب کچھ اپنی مثال آپ ہیں۔ تو ناظرین، امید ہے آپ کو یہ ڈاکیومنٹری پسند آئی ہوگی۔ اگر واقعی آپ کو اس ویڈیو سے نئی معلومات ملی ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں
تاکہ نئی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں اگلے اور زبردست ڈاکیومنٹری میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔